صح؟ هتلاقي بلعه كيسه كيسه هنا رقم رقم هنا بلعه رقم هنا ها چلا دیکھ رہے تھے یہ بسر اچھا ہے اس میں صدر بچے کہاں ہیں جو اس کے بچے ہو ہاں بس بولنا کیا تھا جو یہ پورا بچے چیا نہیں بڑے بچے بیچ دل ہے ہنگا کرا سو معلوم نہیں پکا تجھے پسند نہیں سر ابھی دیکھیے اس میں نیچے ہنگا تھا دیکھا ابھی ہاں کھولیں گے ہاں کس ہے پتا دیکھیے اس میں تجھے کس پیارا ہے شار پڑ دیا پکڑ لے جیسا بلیک بہت اچھا ہے بلیک دیا ہاتھ کو کہاں مارتا ہے گا انہیں کہتا پتہ ماریں گا اور جان میں کوٹی جان میں اڑ جا رہا نہیں نہیں باہر نہیں آئے کوسے بھی بلیک کلر کا دیا پہلے بلّہ کیسا ہاں
वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को पेट्स फार्म।